बूढ़ी औरत अगर जवान लड़के से निकाह कर ले तो वो दोबारा से जवान हो सकती है। बीवी की तरफ मुंह करके सोने से इंसान बहुत देर से बूढ़ा होता है। तरबूज खाकर बीवी के साथ जमा करने से मर्द की ताकत बढ़ जाती है। गन्ने के रस में अदरक डालकर पीकर जमा करने से नफ्स में सख्तपन आ जाता है। टाइमिंग में इजाफा करना चाहते हो तो लसूड़ा खाकर बीवी के साथ जमा किया करो, अफाका होगा। दौरान जमा ठंडा पानी पीने से नफ्स में ढीलापन आना शुरू हो जाता है। दौरान जमा मर्द अगर ऊँटनी का दूध पी ले तो 100 साल तक जवान रहता है। पट्टे मजबूत करना चाहते हो तो लौंग मुंह में डालकर बीवी के पास जाया करो, अफाका होगा। जो औरत तेज तेज चलने की आदी होती है, ऐसी औरत में मोहब्बत और प्यार बहुत ही कम होता है। आहिस्ता आहिस्ता चलने वाली औरत में मोहब्बत और प्यार कूट कूट कर भरा होता है। नफ्स में ढीलापन आ जाता है तो बकरे की चर्बी का तेल नफ्स पर लगाओ, अफाका होगा। जो बंदा बकरे के कपूरे भून कर खाता है वो एक वक्त में 3 औरतों को खुश कर सकता है। घर में मुसीबतें आना शुरू हो जाएं तो घर में रात की रानी का पौधा उगाओ। कद रुक गई है तो रात को सोते वक्त हमेशा उल्टा होकर सोया करो, कद बढ़ना शुरू हो जाएगी। हड्डियों पर गोश्त चढ़ना चाहते हो तो सोते वक्त जापानी फल खा लिया करो, अफाका होगा। बैठे बैठे टांगे हिलाने से घर में नहूसत और मुसीबतें आ जाती हैं। काली खांसी लगी हुई है तो नीम गर्म पानी में तुखम बलिंगा डालकर खाओ, काली खांसी ख़त्म हो जाएगी। मकड़ी के जाले को अपनी नाफ में डालकर सोने से इंसान की चर्बी कम होना शुरू हो जाती है। हामला घोड़ी के पूंछ के चंद बाल घर में लटकाने से बांझ बीवी को जल्द हमल ठहर जाता है। नहाने के दौरान अदरक चाटने से इंसान का पेट कभी भी बाहर नहीं निकलता है। टमाटर खाकर बीवी के पास जाने से इंसान में कभी भी खून की कमी नहीं होती है। ज़ेरे नाफ बाल साफ करके जमा करने से इंसान में कभी भी ताकत की कमी नहीं होती है। अमरूद खाते वक्त अमरूद के अंदर से कीड़ा निकल आए तो समझ जाओ दौलत आने वाली है। घर में सुकून और राहत आने वाला है। घर में दूध खराब हो जाए तो समझ जाओ घर में सुकून आने वाला है। चमगादड़ जिस घर में घोंसला बना लेता है उस घर में गुर्बत आना शुरू हो जाती है। एक समझदार दिल कदर शनासी और कदरदानी के जज्बात से लबरेज होता है, और कदरदानी और कदरदानी और कदर शनासी जिंदगी को सहल बना देती है, रोशन और पुरलुत्फ बना देती है। अगर हक ताला ने तुम्हें गुफ्तार और किरदार दोनों अनायत की हो तो सादत है। अगर सिर्फ किरदार हो तो लानत है। अगर फ़कत गुफ्तार हो तो मुसीबत है। अगर दोनों ही ना हों तो आफत है। लोग अपने अखलाक पर कायम रहते हैं और अच्छा सलूक करते हैं जब तक उनकी ख्वाहिश के ख़िलाफ़ कोई हरकत न की जाए, और अगर ऐसा किया जाए तो खुद हो जाते हैं और मोहसिन शरीर हो जाते हैं। वक्त की मुखालफत और अदबी एक वक्त कोई ख़ास का खुदाई यगाना बेहतरीन होता है, उसको छोड़कर और बातों में मशगूल होता है जो हर चंद अच्छी हों, हिकमत के ख़िलाफ़ है। अक्लमंद के साथ जंग करना बेवकूफ़ों के साथ हलवा खाने से ज़्यादा आसान है। मुनाफिक की अलामत गैर मौजूद सिफ़त की तारीफ़ पर खुश होना और मौजब अयूब की मज़म्मत पर खफा होना है। सआदत और खुश बख्ती ये है कि मती होकर इंसान डरता रहे कि मुबादा खताकार होकर मरदूद हो जाए, और शकावत की अलामत ये है कि बावजूद मसियत और नाफरमानी के उम्मीद रखे कि मकबूल होकर अजर पाएगा। जो बंदा किसी जमात के किसी बुरे काम पर राज़ी हो तो वो उसका में उनके साथ शामिल है, और जो किसी बुरे काम में शामिल हो उसको दोहरा गुनाह होता है, एक उस काम पर राज़ी होने और दूसरे उसको करने पर। इंसान खुदा का बंदा रहता है जब तक वो नौकर न रखे,
کوئی بندہ آئندہ کے لیے حکم نہیں لگا سکتا، مگر دعویٰ کرے اس کی فضیحت ظاہر ہوئے بغیر نہیں رہتی۔ تحفہ دینے والے کا دل تحفے کو پیار اور قیمتی بنا دیتا ہے۔ جب دوست مانگے تو کل کا سوال ہی نہیں، جس کے سرتاج ہوتا ہے اس سے تکلیف اٹھانا پڑتی ہے۔ مرنے کی بجائے مصائب برداشت کرنے کے لیے زیادہ ہمت کی ضرورت ہے۔ مصیبت کی پیشگی اندازہ نہ لگائیں اور نہ ہیں ایسی باتوں کے بارے میں پریشان ہوں جو شاید کبھی ظہور پذیر ہی نہ ہوں۔ جس چیز کے بارے میں ہم جتنا کم جانتے ہیں اس پر ہمارا ایمان اتنا ہی مضبوط ہوتا ہے۔ جو چیز دیکھو اس پر آدھا یقین کرو اور جو سنو اس پر بالکل یقین نہ کرو۔ میں تھوڑا سا مہربان بننا چاہتا ہوں۔ میں اپنے ارد گرد کے لوگوں کی خطاؤں کا مشاہدہ کرنے کی بجائے اپنی آنکھیں تھوڑی سی بند کر لینا چاہتا ہوں۔ جو دوسروں پر احسان جتانے کا خواہش مند ہے وہ دروازہ کھٹکھٹاتا ہے۔ جس کے دل میں محبت ہے اس کے لیے دروازے کھلے ہیں۔ مسلمان کو متفکر پیدا کیا گیا ہے، غافل پیدا نہیں کیا گیا، مگر اس تفکر کو چمکانے کی ضرورت ہے۔ فقر اس وقت تک چمکتا نہیں ہے جب تک خلوص نہ ہو، خلوص چلتا نہیں جب تک عمل کا جذبہ شامل نہ ہو۔ وقت زندگی کا بڑا سرمایہ ہے، اس لیے اس کی بڑی قدر کرنی چاہیے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ صبح و شام تک کی زندگی میں جس قدر مشاغل ہیں ان کے لیے نظام اور اوقات مرتب کیا جائے تاکہ ہر کام مناسب وقت پر آسانی سے ہو جائے۔ آنکھ رکھنے والا کوئی شخص بھی اس راستے میں نہیں چل سکتا جس پر وہ چلتے ہیں۔ اپنے آپ سے آگاہ ہو کر انسان پریشان ہو جاتا ہے، لیکن جب تک آگاہ نہیں ہو جاتا اس وقت تک بھی پریشان ہی رہتا ہے۔ ایک اچھے ماتحت کی نشانی یہ ہے کہ وہ عمل باس کی مرضی کے مطابق کرتا ہے اور نتیجہ اپنی مرضی کا حاصل کرتا ہے۔ کام کرنا مشکل ہے، مگر یقین کریں کہ کام نہ کرنا اس سے بھی زیادہ مشکل ہے۔ جن لوگوں سے گاہ گاہ اذیت پہنچتی ہے انہیں گاہ گاہ کچھ ہدیہ تکلف پیش کر دیا کریں اور گاہ گاہ دعوت و ناشتہ بھی کر دیا کریں۔ اس سے قلب کو تعالیٰ کے ساتھ فراغت حاصل ہوگی۔ ہر وقت خدا کو راضی کرنے کی کوشش کی جائے، اسی کی رضا جوئی کا طالب ہو۔ اللہ پاک اس کو دنیا کے غموں سے نجات عطا فرماتا ہے، دنیا کے سب کاموں کا کفیل ہو جاتا ہے۔ جذبے مضبوط ارادوں کو جنم دیتے ہیں، اور ارادے اچھے ہوں اور مضبوط ہوں تو عمل کی راہیں بھی صاف اور آسان ہو جاتی ہیں۔ ارادے کمزور ہوں تو معمولی سا کام بھی پہاڑ جتنا بڑا اور مشکل نظر آتا ہے۔ وقت آج کل بہت قیمتی ہے، بے قدری کے اعتبار سے بے قیمت ہوا ہے۔ مسلمان کے بدلے ہوئے دماغ میں یہ بات سما گئی ہے کہ جو وقت دنیا کے کاموں میں صرف ہو وہ قیمتی ہے اور جو دین کے کام میں صرف ہو وہ بے قیمتی ہے۔ حالانکہ زندگی کا جو حصہ دین میں صرف ہو وہ دراصل قیمتی ہے۔ بہشت کے طلب کرنے کے لیے اپنی موت کو بھول جاؤ۔ حق تعالیٰ کی رحمت بہت زیادہ وسیع ہے اور زمین و آسمانوں کی ہر چیز پر حاوی ہے۔ یہ وظیفہ پڑھ کر جس عورت کو دیکھ کر مسکراؤ گے وہی عورت تم پر عاشق ہو جائے گی۔ جو بندہ جس دائرے میں مشہور ہوگا وہی دائرہ اس کی عبرت ہوگا اور وہی دائرہ اس کی عاقبت ہوگا۔ لہٰذا کسی کی عاقبت دیکھنی ہو تو اس آدمی کا دائرہ دیکھو۔ جو اہل باطن ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر چیز اللہ کی مرضی کے مطابق ہو رہی ہے۔ تزکیہ یہ بھی ہے انسان کسی نقصان پہنچانے کی اپنی صلاحیت ختم کر دے۔ بیرونی اصلاح کارگر ثابت نہیں ہو سکتی اور نہ ہی وہ کسی شخص کو تبدیل کر سکتی ہے، بلکہ اصلاح کاری کا عمل انفرادی تبدیلی کا عمل ہوتا ہے اور یہ عمل کسی بھی شخص میں اندرونی طور پر وقوع پذیر ہوتا ہے۔ وہ بندہ جو اپنے آپ کو ماحول سے بلند سمجھتا ہے سکون نہیں پائے گا، اور وہ بندہ بھی جو اپنے آپ کو اپنے ماحول سے نیچا سمجھتا ہے وہ بھی سکون نہیں پائے گا۔
یقین رکھو جس کے دوست اچھے ہوں تو وہ بندہ خود بھی اچھا ہی ہوگا۔ اگر کسی کی اچھائی کو جاننا ہے تو اس کے دوستوں کو پرکھو اور ان کی عادات کو دیکھو۔ زیادہ کلام کرنے سے بات کہیں کی کہیں جا نکلتی اور کلام کی شاخیں دور تک پھیل جاتی ہیں۔ وہ مادہ معنی سے خالی ہو جاتا ہے اور کلام اس قدر بڑھ جاتا ہے کہ گویا اس کی کوئی حد اختتام نہیں اور پھر اس کا سننا کسی کو گوارا نہیں ہوتا۔ بخل ننگ و عار ہے اور بزدلی نقص و عیب ہے، اور غربت مرد و زیر و دنا کی زبان کو دلائل کی قوت دکھانے سے عاجز بنا دیتی ہے، اور مفلس اپنے شہر میں رہ کر بھی غریب الوطن ہوتا ہے۔ عجز و درماندگی مصیبت ہے، اور صبر شکیبائی شجاعت ہے، اور دنیا سے بے تعلقی بڑی دولت ہے، اور پرہیزگاری ایک بڑی سپر ہے۔